70 से ज्यादा कंटेनर्स इस्लामाबाद पहुंचा दिए गए हैं। पुलिस की भारी नफरी दाखिली रास्तों पर तैनात की जाएगी। अफसोसनाक खबरें हैं लाहौर से, इमेजेस जो आ रहे हैं वो भी बड़े अफसोसनाक हैं, दिल को दुखाने वाले हैं। दमादम मस्त कलंदर स्टार्ट हो चुका है पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान में इस्लामाबाद को सील कर दिया गया है, इंटरनेट शट डाउन कर दिया गया है, रोड्स ब्लॉक कर दी गई हैं, कंटेनर्स खड़े कर दिए गए हैं। लॉन्ग मार्च अब आगे बढ़ रहा है और उसमें फिर से कशीदा सूरत हाल नजर आ रही है। लेटेस्ट खबरें ये हैं कि आंसू गैस की शेलिंग फिर से हो रही है, रास्ते में रोकने की कोशिश हो रही है। एक ऐसी पार्टी जो सर तन से जुदा का नारा लगाकर जो है ना सड़कों पे लोगों को इकट्ठे होके हजूम मॉब मार देता है, वो पार्टी ये कह रही है कि दुनिया के जो फैसले हैं वो हमसे पूछ कर किए जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या कहें इसके ऊपर अब हम। रावलपिंडी इस्लामाबाद की शाहराहों मरकजी रास्तों को सील करके पुलिस तैनात कर दी गई। टी चौक पर कंटेनर्स पहुंचा दिए गए हैं। दफा 144 यानी कि 144 इम्पोज कर दी गई है। देखते ही गोली मारने का हुक्म दे दिया गया है। कहीं पर कोई 4 से ज्यादा लोग खड़े नहीं हो सकते और इस वक्त लाखों की तादाद में, कह रहे हैं कि लाखों टीएलपी यानी इस्लामिस्ट जो फार राइट पार्टी है, पॉलिटिकल पार्टी भी है पाकिस्तान की, टीएलपी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, वही वाली जिनका नारा है सर तन से जुदा। तो सर तन से जुदा वाले पगड़ियों वाले जब लाखों में जमा होंगे और वो इस्लामाबाद की तरफ मार्च कर रहे होंगे, बढ़ रहे होंगे, तो आप सोचें कि वहां पर क्या आलम होगा और किस तरह मुजाहिरीन आगे बढ़ रहे हैं। इस वक्त इस्लामाबाद में हुकूमत परेशान बैठी हुई है क्योंकि एक और नई परेशानी का शिकार हो गए हैं कि ये हमारे साथ क्या हो गया है। पूरा पंजाब बंद, पंजाब के अंदर आने वाले बाकी सूबों के रास्ते भी बंद। लाहौर इस वक्त ऐसे है कि जैसे कोई जेल खाने के अंदर कोई 114 जेलें बना दी, एक जगह से दूसरी जगह कोई नहीं जा सकता। ये कि जो मैं मुसलसल कहता चला रहा हूं कि पाकिस्तान खतरे में है, पाकिस्तान टूट रहा है, पाकिस्तान डूब रहा है। दोस्तों, इस वक्त इस्लामाबाद और रावलपिंडी में हालात बेकाबू हैं। तहरीक-ए-लबैक पाकिस्तान टीएलपी ने गाजा के समर्थन में इतना बड़ा प्रदर्शन छेड़ दिया कि शहबाज शरीफ सरकार को पूरा इस्लामाबाद सील करना पड़ा। इंटरनेट बंद, सड़कों पर कंटेनर, पुलिस और सेना की भारी तैनाती, लेकिन भीड़ रुकने का नाम नहीं ले रही। टीएलपी का आरोप है कि सेना प्रमुख असीम मुनीर और पीएम शरीफ ने अमेरिका और इजराइल के दबाव में गाजा डील का समर्थन किया, यानी इस्लामिक दुनिया से गद्दारी की है। अब हालात इतने बिगड़ चुके हैं कि झड़पों में कई घायल हुए, सैकड़ों लोग गिरफ्तार और राजधानी ठप। पाकिस्तान का दोहरा चेहरा अब जनता के सामने पूरी तरह खुल चुका है। बाहर गाजा के लिए आंसू, अंदर इजराइल से डील। पाक मीडिया भी मान रहा है। अब सरकार और आर्मी के खिलाफ पाकिस्तान की सड़कों पर खुली बगावत है। अगर आपको भी लगता है कि पाकिस्तान अब अपनी ही साजिशों में फंस गया है, वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो, रियल फेस ऑफ पाकिस्तान और चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि असली खबरें आप तक सबसे पहले पहुंचे। जय हिंद। दिस इज अनबिलीवेबल कि ये कौन सा दौर है भाइयों, ये कौन सा दौर है, कौन लोग हो तुम लोग, ये क्या हो रहा है वहां पर। मोहसिन नकवी साहब जी निकल आए हैं, वो कह रहे हैं कि जी पहले तो मुझे उसमें उलझाए रखा, पहले जो ट्रॉफी चोरी का मामला था उसके ऊपर मुझे बदनाम करते रहे, अब मेरे पीछे ये टीएलपी वाले पड़ गए हैं क्योंकि उनको ये देखना पड़ा है कि इस्लामाबाद जो है वो पैक कर दो, जैम पैक कर दो, उसके अंदर वो एंटर ही ना हो सके। आपको पता है कि 2 से ज़्यादा लोग कहे जा रहे हैं कि इतने वायलेंट क्लैशेस हुए हैं। ये जो टीएलपी इस्लामिस्ट, फार राइट इस्लामिस्ट मिलिटेंट्स, इनको कहीं ना कहीं ये मिलिटेंट भी एक दफ़ा करार पा चुके हैं। दूसरी तरफ जो वीडियोस है उसमें अब गोलियां चलने की आवाज़ भी आ रही है, लेकिन ये पता नहीं चल रहा कि ये जो शेल फायर किए जाते हैं उसकी आवाज़ है या फिर ये जो फायर किया जाता है, जो एरियल फायर भी पुलिस करती है, लेकिन ये कह रहे हैं कि सीधी गोलियां चलाई जा रही हैं और इस वजह से एक लोगों में एक गम गुस्सा है। उन्होंने बल्कि ये कहा कि हमारा तो मार्च सिर्फ फैज़ाबाद में था, लेकिन हमें वहाँ से रोका गया और हमें हमारे ऊपर शेलिंग की गई और ये किया गया, फलाने के कहा गया, तो इसलिए अब ज़्यादा गुस्सा। अच्छा, कभी आप खुला छोड़ देते हैं, कभी आप रस्सा डाल देते हैं, कभी आप रस्सी डाल देते हैं, कभी आप रस्सी दराज कर देते हैं और कभी आप खुला छोड़ देते हैं। जब आपको चाहिए होता है तो आप उनसे काम करवा लेते हैं, यानी कि आप उनकी रस्सी दराज कर देते हैं, और जब आपको नहीं चाहिए होता तो फिर जो है वो 8 पुलिस वाले मार देते हैं और आप कुछ नहीं कर पाते। ये वही टीएलपी है, ये वही, मैं मिलिटेंट इसलिए यानी कि इन्होंने 8 पुलिस वाले मारे में, आपको याद है इसी टीएलपी ने एक दफ़ा 8 पुलिस वाले लाहौर में मारे थे।
اسلام آباد کے زیرو پوائنٹ کے مقام پر موجود ہوں جس کو کنٹینرز لگا کر مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے. یہ وہ راستہ ہے جہاں سے آپ پاک سیکریٹریٹ جا سکتے ہیں, بلو ایریا جا سکتے ہیں, اور اسلام آباد کے جتنے بھی مضافاتی علاقے ہیں وہاں پر آپ اس راستے کے ذریعے جاتے ہیں. اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھائے تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر ڈبل لیئرز کنٹینر لگائے گئے ہیں اور اس راستے کو مکمل طور پر بند کیا گیا ہے تاکہ کوئی بھی شہری یہاں سے آگے سفر نہ کر سکے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ راستہ ریڈ زون کی طرف جا رہا ہے اور اسلام آباد انتظامیہ کی جانب سے ریڈ زون کو جانے والے تمام کے تمام راستے مکمل طور پر بند کیے گئے ہیں. چاہے وہ سرینا چوک ہو, چائنا چوک ہو, نادرہ چوک, کوئی بھی راستہ ایسا نہیں ہے جو کہ کنٹینر سے لگا کر بند نہیں کیا گیا. اور یہاں پر شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے, شہری ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھائے تو کلاشز کے دوران 2 لوگ کہہ رہے ہیں کہ جاں بحق ہو چکے لاہور کے اندر, اور لاہور سے اب یہ بڑھ رہے ہیں اسلام آباد کی طرف, اور اسلام آباد میں جا کر جو ہے یہ دھرنا دینے لگے ہیں, یعنی کہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں. کنٹینر رکھے ہوئے ہیں تو بڑی مشکل ہو رہی ہے. ابھی تو ان کو چاہیے کہ مطلب حکومت کو چاہیے کہ یہ سب ہٹا دیے جائیں کنٹینر. عام شہریوں کو کیوں پریشان کر رہے ہیں؟ غزہ کے یہ کرتا دھرتا یہ مائی باپ ہیں, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ جو ڈیل ہوئی ہے اسرائیل اور غزہ کے بیچ یہ کیوں ہوئی ہے, کیونکہ ان سے پوچھ کے کیوں نہیں کی. یہ سعد رضوی کو کیوں نہیں بلایا اسرائیل نے اور امریکہ نے اس ڈیل کے بیچ؟ ٹرمپ کو چاہیے تھا کہ سعد رضوی کو بلا کے بٹھاتے. آپ یہ کہہ رہے ہیں, کیا مطلب کیا ہے ان کا؟ میں وہی کہہ رہی ہوں کہ کون لوگ ہیں آپ, یعنی آپ کا کوئی واسطہ ہی نہیں اس کے بیچ. ایک اسلامسٹ پارٹی, ایک ایسی پارٹی جو سر تن سے جدا کا نعرہ لگا کر جو ہے نا سڑکوں پہ لوگوں کو اکٹھے ہو کے ہجوم موب مار دیتا ہے, وہ پارٹی یہ کہہ رہی ہے کہ دنیا کے جو فیصلے ہیں وہ ہم سے پوچھ کر کیے جائیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ, کیا کہیں اس کے اوپر اب ہم. مطلب میرا یہ ہے سوال کہ بھائی کون ہیں آپ؟ آپ سے وہ کیوں پوچھتے؟ آپ سے پوچھ کر فیصلے ہوں گے. اسرائیل جو ہے وہ آپ سے پوچھ کے فیصلہ کرے گا, پریزیڈنٹ ٹرمپ آپ سے پوچھ کر فیصلہ کریں گے. پاکستان کی اتھارٹیز جو ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ پوری دنیا جو ہے اس کے اوپر متفق ہے, اور پاکستان کی تمام سٹیک ہولڈرز اس ایک فیصلے پر متفق ہیں جو یہ غزہ کا فیصلہ. مجھے نہیں پتا پی ٹی آئی کا, آئی ہیو نو آئیڈیا کہ وہ اس کے اوپر کیا ہے ان کا, وہ اس کے اوپر متفق ہیں یا وہ الگ ہیں, ٹھیک ہے. لیکن جتنے باقی اور جتنے بھی وہ ہیں وہ سب اس کے اوپر, بھائی آپ متفق نہیں بھی ہوں گے تو کیا کر لیں گے؟ مطلب آپ کا کیا ہے اس کے اندر؟ آپ کو کون پوچھنے والا ہے؟ آپ سے کون رائے لے گا اس کے بارے میں؟ اور آپ ہیں کون؟ یعنی یہ جو ٹی ایل پی کر رہی ہے, ان سے کوئی یہ پوچھے کہ تم کون ہو؟ مامے ہو تم غزہ کے, فلسطین کے, تم یہ کیا کر رہے ہو؟ ملک کو آگے کیوں لگا رہے ہو؟ ان کو ختم کریں, ہمیں تو نہ مشکلات دیں. آپ کا جو مسئلہ ہے وہ آپس میں آپ بیٹھ کے حل کریں. ہمیں کوئی تکلیف دے رہے ہیں, مسئلہ آپ کا, تکلیف ہمیں مل رہی ہے. یہ کون سی حکومت ہے؟ راستے میں آپ نے کافی سارے شہری دیکھے ہوں گے جو بائکس پہ سوار ہیں, گاڑیوں پہ سوار ہیں, ان کو کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ وہ بھی بیچارے بائک کھڑی کرتے ہیں, پیدل چلتے ہیں, جہاں پھر فٹ بوری کو کراس کرتے ہیں, بائک کو بھی ساتھ لے کے جاتے ہیں. آگے سے پولیس والے ان کو روک کے کہتے ہیں نہیں ادھر کو نہیں جانا, ادھر کو نہیں جانا. تو پھر وہ کدھر جائیں گے؟ راستہ یہ ہے تو راستہ ادھر سے راستے کے اوپر سے جائیں گے نا. اب وہ پل کے اوپر سے جاتے تو آگے سے روک کے کہتے ہیں نہیں واپس جاؤ. اب کسی کے گھر کوئی مریض ہے, اس کو لے کر ہسپتال جانا, تو وہ کیا کرے؟ اگر راستے میں دام توڑے تو کون ذمہ دار ہوگا؟ ان سے اپیل ہے کہ کچھ کریں, ان کو ہٹائیں. یہ جنہوں نے کام پہ جانا ہے ان کا روزگار ہے, ان کے گھر چلتے ہیں ان کے سر پر, وہ کیا کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے. بعد میں کچھ لوگوں بچوں نے اسکول جانا ہے, اب وہ اسکول نہیں جا سکتے ہیں, ٹھیک ہو گیا, وہ ان کے بھی پڑھائی کا مسئلہ آ رہا ہے. اب مریضوں کے لیے بہت مسئلہ آ رہا ہے, جن کا روزگار چل رہا ہے ان کا بہت مسئلہ آ رہا ہے, وہ بیچارے کیا کریں؟ اچھا, یہ جو سخت سیکیورٹی کر دی گئی ہے فیض آباد انٹرچینج پر, جو ہے پتہ نہیں کیا کنٹینر پہنچا دیے گئے, کنٹینر پہ کنٹینر لگا کے شہروں کے شہر بند کر دیے سارے, کہ کوئی وہاں سے گزر ہی نہ سکے, گزر کے آگے جا ہی نہ سکے. پھر یہ ہوا ہے کہ جی جو ہوٹلز ہیں وہ خالی کرنے کے انہوں نے آرڈر جاری کر دی. ہوٹل والوں کو کہا ہے کہ خبردار کسی ایک مولوی کو بھی جو ہے نا تم لوگوں نے اندر گھسنے دیا ہے, کوئی کمرہ دیا, پتہ نہیں خالی کیوں کروائیں, مولویوں کو رکھنے کے لیے ہی نہ کروائیں. میں کیا کہہ سکتی ہوں اس بارے میں, کیونکہ ماضی میں ایسا ہوتا رہا ہے نا, پاسٹ میں دھرنے ورنے, وہ آپ کو پتہ ہے فیض آباد دھرنا اور سب کچھ کیا کیا ہوتا رہا ہے وغیرہ وغیرہ. تو جی اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہن کی کریے, رولا پہ گیا جی, دما دم مست کلندر سٹارٹ ہو گیا. یعنی کوئی نہ کوئی وہاں پہ دما دم مست کلندر کرتا ہی رہتا ہے.